औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब अब सोचना है चैनल। नए आने वाले हजरात से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल वाले बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। नाजरीन, जैसा कि माह मुहर्रमुल हराम का महीना है और ये महीना शुरू होते ही हर मुसलमान आंख अश्कबार हो जाती है, हर मुसलमान दिल तड़प उठता है। चाहे वो पाकिस्तानी हो या किसी और मुल्क से तल्लक रखने वाला मुसलमान हो, चाहे कोई अमीर हो या गरीब, जिस कौम से तल्लक रखता हो और मुसलमान हो, बेशक कोई शिया हो या सुन्नी, पर है मुसलमान, तो वो आंख नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अश्कबार ज़रूर होती है। उसका दिल तड़पता है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का वाक़या याद कर के। ए बड़े बड़े महलों में रहने वाले अमीरों, एसी वाली गाड़ियों से निकलकर एसी वाले कमरों में रहने वालों, और फिर अगर कहीं से ज़रा सी भी धूप लग जाए तो बीपी हाई की दवाई लेने के लिए डॉक्टरों के पास जाने वालों, सारा दिन मजदूरी करने के बाद रात को अपने बच्चों को सीने पर लटाकर दिन की थकावट मिटाने वाले मजदूरों, ज़रा सोचें कि जब मेरे आका हुसैन अलैहिस्सलाम का पानी बंद कर दिया गया था और ज़मीन थी कि शोले उबल रही थी, वो करबला की तपती रेत, आसमान से बरसती आग और नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पानी बंद, प्यास से गले खुश्क मगर जज्बे बुलंद, शहादत का शर्फ हासिल करने का जुनून, ज़ुबान पे ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द, 6 महीने से लेकर जवान और बूढ़े सभी कुर्बान करवा दिए, मगर नाने का दीन बचा लिया, कलमा बचा लिया। ए मुसलमानों, मुझ समेत हम सब जानते हैं कि ये हमारा प्यारा दीन हमें इतनी आसानी से नहीं मिला, ये कलमा हमें आसानी से नहीं मिला। इसके लिए तपती हुई रेत वाले करबला के मैदान की प्यास 6 महीने के लहते जिगर के खून से बुझाई गई थी। करबला की प्यास एक दिन के दूल्हे के खून से बुझाई गई थी। इस प्यासे मैदान की प्यास अब्बास के बाजू कटवा कर बुझाई गई थी। इस प्यासे मैदान की प्यास जो अपने बच्चों को सीने पर लुटा कर सुकून हासिल करने वाले मुसलमान, सोच ज़रा, जब मेरे इमाम को शहीद कर दिया गया तो उनकी बच्चियां अब्बू जी पुकार रही थी। एक तो परदेस और फिर यतीमी और आगे कैद, हाथों पे रस्सियां बांधी गई और बच्चियां कह रही थी, अब्बू जी, हाय अब्बू जी, हाय अब्बू जी। और अब्बू जी का सर नेज़े पे था। मैं तो कहता हूँ उस वक़्त आसमान क्यों ना फट गया, उस वक़्त ज़मीन क्यों ना फना होगी जब नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म ढाए, जब नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जा रहे थे। इम्तिहान क्या था? मैदान करबला की प्यास बुझाना और अपने कुनबे के खून से प्यास बुझाना और अपने खून से प्यास बुझाना। किस करबला की? मैदान करबला की प्यास बुझाना। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आगोश रहमत में होते हैं कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम पैगाम लेकर आते हैं और फरमाते हैं, ए इब्राहीम, आपका परवरदिगार आपसे आपके बेटे की कुर्बानी चाहता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम उठ बैठते हैं। बेटे की कुर्बानी का लफ्ज़ बेशक ख्वाब में भी हो, बाप का दिल तड़प उठता है। उठ बैठते हैं
پریشان ہو جاتے ہیں۔ اسماعیل علیہ السلام کی قربانی، خیر اللہ کے نبی ہیں، قربانی سے پیچھے کیسے ہٹ سکتے تھے؟ اللہ تعالیٰ کا حکم تھا اور نبی نے قربانی دینے کا ارادہ کر لیا۔ جب بیٹے سے ذکر کیا تو وہ بھی نبی تھے اور وہ بھی پیچھے ہٹنے والے نہیں تھے، خوشی خوشی قبول کر لیا۔ اب رہ گئی باری بیٹے کی والدہ کی، تو سوچا کہ اسے بتاتے ہی نہیں۔ خیر اماں ہاجرہ سے کہا کہ اسماعیل کو تیار کر دو، اسے میں نے اپنے ساتھ لے کر جانا ہے۔ تو انہوں نے بیٹے کو بڑے پیار سے تیار کیا اور والد کے ساتھ بھیج دیا۔ مختصر کرتا ہوں کہ جب قربانی کا ٹائم آیا تو بیٹے کو زمین پر لٹا دیا اور خود اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لی اور بیٹے سے کہا، بیٹا جب میں چھری چلاؤں گا تو تڑپنا نہ، ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھ سے چھری نہ چلائی جائے۔ تو اسماعیل علیہ السلام نے کہا، والد محترم جب چھری چلے گی تو تڑپنا تو پڑے گا، آپ ایسا کریں کہ میرے ہاتھ باندھ دیں، میرے ہاتھ اور پاؤں باندھ دیں۔ پھر بیٹے کے ہاتھ اور پاؤں باندھ دیے اور چھری چلا دی، مگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے چھری کو حکم ملا کہ رک جاؤ، اور چھری رک گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام چھری چلاتے رہے مگر چھری نہیں چلی، پھر چلائی پھر نہیں چلی، پھر چلائی پھر نہیں چلی۔ تو جب پھر چھری چلی تو اپنی آنکھوں سے پٹی اتاری تو کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام بالکل ٹھیک ٹھاک پاس بیٹھے ہیں اور ایک دمبا قربان ہو چکا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، روئے گڑ گڑائے، اللہ تعالیٰ سے فریاد کی، یا باری تعالیٰ کیا مجھ سے کوئی غلطی ہوگی جو میری قربانی قبول نہیں کی؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے میرے خلیل، تو تیری قربانی قبول ہوگی ہے، تو نبی ہے، اور اگر آج اسماعیل قربان ہو جاتا تو نبی جو بھی کام کرتا ہے وہ سنت بن جاتی ہے، اور آج تو نبی ہے، اسماعیل کو قربان کر دیتا تو یہ سنت ہر کسی کے بس میں نہیں ہونی تھی پوری کرنی۔ بہرحال اس زمین کی پیاس بجھے گی اور ضرور بجھے گی، مگر وہ نبی نہیں ہوگا۔ جو اس زمین کی پیاس بجھائے گا وہ نبی نہیں ہوگا، پر وہ بیٹے کو ماں سے چھپا کر بھی نہیں لے کر آئے گا۔ ماں سامنے دیکھ رہی ہوگی، بیٹا کس رہا ہوگا اور باپ بیٹے کو قربان کروا رہا ہوگا۔ اس زمین کی پیاس اس دن بجھے گی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، یا باری تعالیٰ کیا کوئی ایسی ماں ہو سکتی ہے جو اپنے سامنے اپنے بیٹے کو ذبح کروائے؟ کیا وہ ایسا باپ ہو سکتا ہے جو آنکھوں پہ پٹی باندھے بغیر اپنے بچوں کو قربان کروائے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے میرے خلیل بالکل ہوگا، ایسا ہی ہوگا، اور اس سے اس زمین کی پیاس بھی بجھے گی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمایا، یا باری تعالیٰ کیا میں وہ منظر دیکھ سکتا ہوں؟ اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا، ہاں میرے خلیل، جب وہ وقت آئے گا تو میں تجھے دکھاؤں گا۔ پھر دکھایا اللہ تعالیٰ نے دکھایا، اے ابراہیم، اے میرے خلیل، دیکھ وہ حسین اپنے بچے کے سینے سے برچھی نکال رہا ہے، اپنے بیٹے کے جسم سے تیر نکال رہا ہے، اور دیکھ وہ سامنے شہر بانو دیکھ رہی ہے، اور وہ ماں ہے جس سے بچے کو چھپا کر بھی نہیں لایا گیا، اور وہ باپ ہے جس کی آنکھوں پر پٹی بھی نہیں ہے اور وہ اپنے بچے قربان کروا رہا ہے۔ یہ تھے حسین۔ میرے مسلمانوں، میرے پاکستانیوں، میرے مسلمانوں،
ہمیں یہ دین اتنا آسان نہیں ملا۔ اس کے لیے اگر پوچھنا ہے تو سکینہ سے پوچھیں، کربلا کے شہیدوں سے پوچھیں۔ بہت مہربانی، شکریہ۔